اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ موٹاپے کی ٹپس آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، پاک کمال نسخہ ہے، آپ لازمن یہ نسخہ ضرور استعمال کیجئے گا، اللہ پاک آپ کو کامیابی دے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، صرف اور صرف کالا زیرہ پسا ہوا، اجوائن پسی ہوئی، کلونجی پسی ہوئی، تینوں چیزوں کو لے کر الرحمان کی تسبیح پڑھ کر اپنی پھونک مار دینی ہے، اور بس صبح ایک چمچ، شام ایک چمچ، صرف اور صرف آپ نے آٹھ دن، صرف اور صرف آپ نے آٹھ دن بس یہ کھانا ہے، تو آپ کی انشاءاللہ 15 سے 16 کلو جو وزن کی مقدار، آپ پہلے تو یہ آپ کی مقدار روک دے گا، وزن کی جو مقدار آپ کی بڑھ رہی تھی پہلے اس کو روکے گا، پھر آپ کی جو وزن کو ختم کرنے کی کرے گا، پہلے آپ کو چربی کو نرم کرے گا اور پھر اس کو گھلانا شروع کر دے گا۔ یہ لازمن آپ کیجئے گا، چھوٹا سا نسخہ ہے، الرحمن لازمن پڑھنا ہے، لازمن پڑھنا ہے، زیرہ میں کہتی ہوں باق کمال ویٹ لاس ہوگا، 15 سے 16 کلو وزن کم ایک ہفتے میں انشاءاللہ، اللہ کے حکم سے یہ لازمن کیجئے گا۔ الرحمن کی تسبیح کرنا اور اس پر پھونک مارنا، دم کرنا نہ بھولے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔